ڈاکٹر صاحب بھی کہیے بپاری ایر میں اُلوگ نہیں کہیے میں کہا یاد ہے نا جڑی جڑی میک چار بابی دیوارا دیگر سکھے تو سکھے دیگر میک چار سکھے نہیں اگر یہ جڑی نو سو لان دو پہلے پہلے من پیسے نے تو جڑے چکدار ہیں ٹریکٹر ہیں ہر بلا کتے ہیں نو آدھے تو ڈاڑے جڑی دیگر کرو ڈاڑے میں جب چکدار ہیں کو بھرو بکائی ازا کے چیتے تو بکائی تو نہیں پیسے اے بکائی پیسے راڑ پیسے سارا کوئی بہتا بہتا ہے چکدار ہیں اپنے پینے تک کڑا کے کرے دے اور مشین سے یہ نہیں بولے جائے دے مشین پتہ دے داکھو تو نمبر آتا پتہ لگتا نہیں بہن جائے دے مشین وہ کہا نے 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 اور بھائی مشین ہے منتا پہنے پتہ اسے سکی لگے ایک مشین اصحابی سے بابا آتی آمیں آتی آمیں انہیں لے گا یہ وجہ دے گا کڑا کے بڑے دے بہن جائے دے مشین آجائے دے میک چاہ دے میک چاہ